منتظر ہوں کہ ستاروں کی ذرا آنکھ لگے، منتظر ہوں کہ ستاروں کی ذرا آنکھ لگے، چاند کو چھت پہ بلا لوں میں اشارہ کر کے، چاند کو چھت پہ بلا لوں میں اشارہ کر کے، منتظر ہوں کہ ستاروں کی ذرا آنکھ لگے، چاند کو چھت پہ بلا لوں میں اشارہ کر کے۔ یہ تھا راحت اندوری کا شعر۔ ویٹنگ فار دا اسٹارس ٹو ڈوز آف سو آئی سگنل دا مون ٹو کم آن دا روف، ویٹنگ فار دا اسٹارس ٹو ڈوز آف سو آئی سگنل دا مون ٹو کم آن دا روف، منتظر ہوں کہ ستاروں کی ذرا آنکھ لگے، چاند کو چھت پہ بلا لوں میں اشارہ کر کے، منتظر ہوں کہ ستاروں کی ذرا آنکھ لگے، چاند کو چھت پہ بلا لوں میں اشارہ کر کے۔